اپنے محبوب کو شان عطا فرمائی یہ عظمت عطا فرمائی علم کی دولت سے نوازا فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم ہو حضرت امام بصیری بھی بول اٹھے اے حبیب تیرے علم کی کیا شان ہے کہ ساری کائنات کو علم تیرے علم کا صدقہ ملا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ علم جتنا بھی اے حبیب تقسیم کیا گیا تیرے علم کا وسیلہ تیرے علم کا صدقہ تیرے علم کا وسیلہ اللہ کریم کے محبوب نے حضرت جابر کے سوال کے اوپر یہ ارشاد فرمایا جابر پوچھ رہے کہ اللہ نے سب سے پہلے کون سی شے بنائی یا جابر ان اللہ تعالی خلق قبل الاشیاء نور نبیك من نوره سبحان اللہ سبحان اللہ ولم يكن في ذلك الوقت لوح ولا قلم ولا شمس ولا قمر ولا جنة ولا نار سبحان الله اے حبیب سوال میں نے کر دیا جواب آپ نے عطا کر دیا کائنات سن لے مصطفیٰ کریم نے کیا فرمایا فرمایا اے جابر سوال تو نہیں کیا سب سے پہلے کون سی چیز کو بنایا سب سے پہلے کون سی چیز بنایا قرآن کریم کی ایک آیت آپ نے سنی ہے الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا اللہ نے موت اور حیات کو پیدا اس لیے کہ پیدا کیا بولو نا صحابی نبی یہی سوال کیا تھا یا رسول اللہ یہ بتائیے کہ سب سے پہلے کون سی شے کو اللہ نے پیدا کیا مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں جابر خالق کائنات نے سب سے پہلے تیرے نبی کے نور کو پیدا کیا سبحان اللہ پیدا موت بھی پیدا حیات بھی پیدا سورج بھی پیدا چاند بھی پیدا ستارے بھی پیدا زمین بھی پیدا آسمان بھی پیدا سارا جہان پیدا انسان بھی پیدا جن بھی پیدا فرشتے بھی پیدا ہر چیز پیدا پر پوچھا سب سے پہلے کون سی مخلوق اور جا کے جبریل امین سے پوچھ لے حضور سے پوچھتے یا رسول اللہ سبحان اللہ آپ کا یہ غلام جن جبریل حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک ہر پیغمبر کے پاس گیا حضور نے پوچھا جبریل سامنے سہرا تو کتنی لیکن اے دسنا تیری عمر کتنی ہے اے جبریل تیری عمر کتنی ہے جبریل امین عرض کر دیں یا رسول اللہ میں نو اپنی عمر دا ایک اندازہ ہی ہے حقیقی طور سے جاندا نہیں لیکن اندازہ سن لو پوچھا کی اندازہ ہے عرض کی تھی یا رسول اللہ چوتھے حجاب ہوتے چوتھے حجاب ہوتے ایک ستارہ نکلنا سی 70,000 سال تو بعد 70,000 years after کتنے 70,000 سال تو بعد وہ ستارہ نکلدا سی جبریل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اس ستارہ نو میں یعنی جبریل نے 72,000 بار دیکھا ہے 70,000 نو 72,000 نال ضرب دیو تو پتہ چل جائے گا 72,000 ٹائم میں نے 72,000 ٹائم میں نے اس کو دیکھا ہے تو 70,000 یعنی 70,000 ایئرز آفٹر نکلا کرتا تھا جب آمینہ کلال نے بات سنی مسکراہٹ چہرے پر آ گئی فرمایا عزت ربی علی ذلک الکوکب اے جبریل تجھے رب کی عزت کی قسم جس ستارہ کو تو دیکھا کرتا تھا وہ محمد کا نور سب سے اللہ اعلی ہمارا نبی سب سے سے پہاڑ